آپ کہاں سے کس سلسلے میں آئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم لاہور سے آئے ہیں اور یہاں پر جو کیپٹن صاحب اور محترمہ مریم صاحبہ کی پیشی ہے اس حوالے سے ہم یہاں پر آئے ہیں۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر احتساب ہونا ہے تو پھر تمام لوگوں کا ہونا چاہیے، جس میں زرداری صاحب بڑے سکون کے ساتھ بیٹھے ہیں، عمران خان صاحب کو آپ دیکھیں کہ اس نے کتنے اس نے ہیلی کاپٹر رکھا ہوا جس کا کوئی بزنس نہیں ہے، جس کا کوئی کام